زکوٰۃ فرض ہے اور یہ اسلام کے پانچ ارکان میں سے ایک رکن ہے۔ زکوٰۃ پیسوں پر، سونا چاندی پر، زراعت پر، تجارت پر اور مویشیوں پر فرض ہے۔ زکوٰۃ کی خاص شرائط ہیں اور مقرر مقدار ہے جو کہ 100 میں سے 2.5% ہے۔ زکوٰۃ کے پیسے معاشرے کے خاص لوگوں کے لیے ہوتے ہیں، جیسا کہ ضرورت مند گھرانوں کی ضرورت پوری کرنے کے لیے، کسی غریب کی مصیبت دور کرنے کے لیے، طبی امداد کرنے کے لیے، یتیموں کی کفالت کے لیے۔ وارثوں پر واجب ہے کہ وہ وصیت اور بٹوارے سے پہلے کے پیسوں میں سے زکوٰۃ ادا کریں۔ اپنی زکوٰۃ اور عطیات کے لیے رابطہ کریں۔